बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रजब फैमिली तैयार रहे, किसी टाइम पे भी कुछ भी हो सकता है। रजब भट्ट की तरफ से एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट आई है। मैं आप सबको एक चीज से आगाह करना चाहता हूं कि आप सब रजब फैमिली रेडी रहे, किसी भी टाइम कोई भी फैसला हो सकता। कि हिम्मत जवाब दे रही है ब्रो, बस हो रही है यार। सोने का नहीं पता, उठने का नहीं पता, खाने का नहीं पता, पीने का नहीं पता, शाम के 4 बज रहे हैं। अब मुझे फैमिली चाहिए, अब मुझे फ्रेंड्स चाहिए। 3 घंटे से नदीम मुझे ड्रामे कर रहा है। इमरान साहब, जैसा कि आपने सुना, रजब भट्ट ये बात बोलता है कि मैं इस टाइम पे शदीद तंग आया हूँ, मुझे लोग 3-3 घंटे वेट करा रहे हैं, मेरे दोस्त है, मैं किसी टाइम भी उनके पास जा सकता था, लेकिन यहाँ पे ना खाने का टाइम है, ना सोने का टाइम है, ना उठने का टाइम है, और किसी टाइम पे भी बड़ा फैसला हो सकता है। ये बड़ा फैसला क्या है? सबसे पहले तो शुक्रिया उस्मान भाई। देखें जी, एक शख्स प्रॉपर अपनी लाइफ गुजार रहा था और गुजारने के दौरान एक ट्रेजेडी होती है और उसे मुल्क छोड़ना पड़ता है। ठीक है। जब वो इस मुल्क से वहां पे जाता है तो उसका कहना यह है कि भाई मैं सिर्फ अपने घर वालों से जुदा नहीं हुआ, बल्कि मैं उन माओं, बहनों, बेटियों से, अंकल से, आंटियों से और तमाम उन बब्बर शेरों से जुदा हो गया हूं जो रोजाना रात को खाने की टेबल पे मेरा इंतजार करते थे कि कब रजब ने अपना व्लॉग डालना है और हमने साथ साथ खाना खाना है और साथ साथ व्लॉग देखना है। अब क्या हुआ, जब वो दुबई में पहुंचा है तो ना उसके दोस्त उसके साथ रहे, ना फैमिली रही। वहां के जो लोग हैं, जिसमें उसने बकायदा नानी वाले का जिक्र भी किया है कि भाई ये शख्स मुझे 10-10 मिनट करके 3 घंटे का टाइम दे रहा है, कभी 2 घंटे मुझे इंतजार करवाता है और मेरी इस वजह से पूरी लाइफ डिस्टर्ब हो गई है। अब जब उसकी लाइफ डिस्टर्ब हुई है तो उस्मान भाई प्रॉब्लम उसे ये बन रही है कि वो कहता है कि भाई मेरे माइंड में जो आइडियाज थे, जो देखिए उसका ज़हन तख्लीकी ज़हन है, क्योंकि वो रोजाना की बेस पे कुछ कर रहा है, कुछ दिखा रहा है, कुछ ना कुछ एक्टिविटीज में है। उसके कहने का एक और बात उसने बड़ी जबरदस्त की और ये बड़ा नौजवानों के लिए उसने बड़ी पॉजिटिव बात की। उसने कहा भाई मैं सुबह रात आधी रात को भी सोऊं 2 बजे 3 बजे, उसके बावजूद मैं सुबह 9-10 बजे उठ जाता हूं। देखिए ये एक अच्छा साइन है। अब क्या है, अब इस टाइम वो बहुत ज्यादा फेड अप हुआ है। ठीक है। क्यों? जो उसके दोस्त हैं, जो दोस्त कौन? मुखलिस दोस्त, जो उसके रात कहता है भाई मैं उनका इंतजार नहीं करता था, बल्कि जब मेरा दिल किया मैं उनके घर चला गया और जहां पे वो होते थे मुझे बता देते थे, मैं उनको पिक कर लेता था, वो मुझे पिक कर लेते थे और रात दिन हम इकट्ठे थे। अब यहां पे उसको ये लोग जब इंतजार करवा रहे हैं तो उससे पूरा उसका शेड्यूल डिस्टर्ब हो रहा है। अब इस डिस्टर्ब होने से मेन प्रॉब्लम कहां पे आ रही है उस्मान भाई? मेन प्रॉब्लम उसकी जो रजब फैमिली है उस पे आ रही है। जो कौन है, 60 से 70 लाख उसका सब्सक्राइबर बैठा हुआ है जो उसको रोजाना देखना चाह रहा है। और अब तो देख लें ये काम मिलियंस में चला गया है। सिर्फ पहले तो ये था कि 2-4-5 मिलियंस की बात थी, अब ये बिलियन पे काम चल पड़ा है। बिल्कुल ऐसे ही। अब जब ये लोग उसका व्लॉग उस तरह से वो टाइम ना देने की वजह से वो व्लॉग की वो नहीं दे पा रहा थ्रो होनी चाहिए। बिल्कुल। इस बुनियाद पे अब वो कहता है कि कोई भी लम्हे मैं कोई भी फैसला लेने जा रहा हूं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये फैसला क्या है? देखिए फैसला तो सारे समझदार लोग समझते हैं। इशारा उसने दे दिया है। जो इशारा उसने दिया है उसके कहने का मतलब यह है कि वो जो डाइनिंग टेबल का उसने व्लॉग का जिक्र किया है, उसने फैमिली को भी अलर्ट कर दिया कि हो सकता है कि दिन के खाने या रात के खाने पे मैं अपने घर में मौजूद हूं, जो हमें उसकी बात से अंदाजा हो रहा है। लेकिन हम एक तरफ ये भी चाहते हैं, क्योंकि देखें हम भी उसके खैरख्वाहों में, कि जब तक मेरे भाई आप अपने मामला देखें। कल ना मैं एक बात बड़े प्यारी एक बंदे की बात लगी, उसने कहा जी कि इस टाइम उसकी दोस्तों की शक्ल में जो उसका सबसे बड़ा दुश्मन नजर आ रहा है वो एक शख्स है। और उन्होंने कहा वो क्यों, मैं नाम नहीं लूंगा यहां पे, उन्होंने कहा क्यों भाई वो दुश्मन क्यों नजर आ रहा है? उन्होंने कहा कि इसका जो मामला हुआ इसका सबसे बड़ा हल है खामोशी। बिल्कुल। टाइम स्पेंड, बिल्कुल। जितना टाइम वो खामोश रहेगा, थोड़ा सा घर से दूर रहेगा। हालांकि ये हिजर के दिन है। हिजर के दिन का मकसद यही होता है कि जब आप किसी से भी जुदा होते हैं, वो चाहे माँ हो, देखिए माँ के साथ उसका बहुत ज्यादा एफिलिएशन है, माँ से इस टाइम वो जुदा हुआ है। लेकिन उस शख्स ने बहुत प्यारी बात की, उसने कहा जितना टाइम स्पेस होगा लोगों के अंदर का जो वो गुस्सा था वो ठंडा हो जाएगा और लोग उसे स्पेस दे देंगे। बिल्कुल आप सही कह रहे, लेकिन पाकिस्तान में अब उसके ऊपर ऑलरेडी पर्चा है, वो गिरफ्तार हो सकता है, जैसे बल्कि एयरपोर्ट पे आएगा उसको गिरफ्तार कर दिया जाएगा।
दूसरी ये तो पुराना पर्चा है जो एडवोकेट रियाज सुलंगी ने उस पर किया कराची में, उसके बाद गुजरावाला में इसके ऊपर पर्चा है और भी पाकिस्तान के सिटीज में इसके ऊपर पर्चा है, और अभी ये जो लाहौर में थाना निश्तर में हुआ है पर्चा ये भी इस पे हो गया। ठीक है, पाकिस्तान आते इसको गिरफ्तार कर दिया जाएगा। आपको पता है पाकिस्तान की जेलें कैसी होती हैं, खासतौर पर तौहीन मजहब की जो जेल होती है वहां पर रजब भट्ट सर्वाइव नहीं कर सकता। तो इस सूरत में अगर रजब भट्ट पाकिस्तान आता है तो फिर कितना नुकसान होगा? देखिए सर, जो जितना बड़ा फेम हासिल करता है या जितना बड़ा उसका नाम बनता जाता है उसकी कुर्बानियाँ भी होती हैं। ठीक है, जहाँ तक आपने बात की आएगा फेस तो करना पड़ेगा उसको, माजरत वो बाज़ाब्ता तौर पे कर चुका है। उसने कहा कि मैंने ये किया नहीं है और मैं ये सोच भी नहीं सकता। वो कहता है मेरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत गहरा रिश्ता है और मेरी बहुत मोहब्बत है। वो कहता है भाई मैं तो जो वीलॉग शुरू करता हूँ उसकी बुनियाद भी दुरूद शरीफ पे रखता हूँ। ये नहीं कि उसने अपनी स्टेटमेंट्स के जरिए और अपना जो प्रैक्टिकल लाइफ में भी उसने ये साबित किया हुआ है कि उसकी एफिलिएशन बहुत अच्छी है। लेकिन जो बात आप कर रहे हैं, देखिए जब वो आएगा वो आ जाए चाहे 10 साल बाद आए, इन पर्चों को तो फेस करना पड़ेगा। फेस करेगा जहां पे उसकी रजब फैमिली उसको सपोर्ट कर रही है। जाहिर सी बात है हर बंदा देखता है कि यार जब इससे मोहब्बत करने वाले लोग इसके साथ स्टैंड करते हैं तो किसी ना किसी जगह उसे स्पेस भी मिलती रहती है। लेकिन बुनियादी उसे इख्तलाफात को पहले ठंडा करना चाहिए, जो बुनियादी इख्तलाफात मसले हल करने चाहिए, मसले हल करने फिर आए पाकिस्तान में। हमारा कानून किसी का फेवर नहीं मानता जी। और इस टाइम पे रजब भट्ट के दुश्मन ज्यादा हैं यहाँ पे, और स्ट्रॉन्ग दुश्मन है। ये नहीं है कि कोई कमजोर लोग हैं, स्ट्रॉन्ग दुश्मन है। रजब भट्ट आएगा, गिरफ्तार हो जाएगा और हो सकता है उस गिरफ्तारी के बाद उसको बाहर निकलना नामुमकिन हो जाए कुछ टाइम। देखें उस्मान भाई, जहां तक आपने कहा कि उसके मुखालफिन, देखें ये जो पूरा प्रोसेस हुआ था इसमें सबसे ज्यादा जो स्टैंड लिया था वो रावलपिंडी के फर्रुख खोकर साहब हैं। अल्लाह पाक के घर के सामने फर्रुख खोकर साहब ने खड़े होकर कहा कि भाई मेरा उससे कोई जाती दावत नहीं, मेरी कोई जाती दुश्मनी नहीं है, मैंने ये जो भी किया है अल्लाह और उसके हबीब की जो नमूस की बात आई उसके लिए किया। फिर बाद में आपको पता है कि मैं यहाँ पे नाम लेना चाहूंगा, शहजाद भट्टी साहब हो गए, चंद और ऐसे हमदर्द और कह लें मोहब्बत करने वाले दो तरफा थे कि जिन्होंने दरमियान में रोल अदा किया। और फर्रुख खोकर साहब के बिहाफ पे शहजाद भट्टी साहब ने ये स्टेटमेंट भी दे दी कि भाई फर्रुख खोकर साहब ने उसे बाज़ाब्ता तौर पे माफ कर दिया है और वो अब कह रहे हैं कि मेरा उसके साथ कोई जाती अदावत नहीं है। और अब कुछ जगहों पे वो शख्स उन लोगों के साथ भी नजर आ रहा है जो कि उधर से उसके दोस्त है और उधर से फर्रुख खोकर साहब के बहुत करीबी दोस्तों में शुमार होते हैं। मिसाल के तौर पे जमजम मोबाइल्स वाले, छोटे भाई और बड़े भाई, आपको पता है कि वो भी आपस में प्रॉपर राब्ते में। बिल्कुल एक चीज तो यहां पे ये क्लियर होती है कि इंशाल्लाह ये मामला भी इसका हल हो जाएगा। बाकी जहां तक पर्चों की बात है या जो बाकी मुखालफीन की बात है तो आपको पता है कि कुछ चीजें वक्त के साथ साथ सेटल आउट होती हैं। लेकिन आज की जो उसकी वीलॉगिंग है, वीलॉग में उसने बाकायदा तौर पे ये बात एक्सेप्ट कर ली है कि भाई मेरा दिल अपने चाहने वालों के बगैर नहीं लग रहा। देखिए ये जो उसने बात की है ना कि अपने चाहने वालों के बगैर, यार ये देखें, ये किसी भी रिश्ते की मोहब्बत की अक्कासी होती है। फिर उसने दोस्तों का देखें, यानी कि दोस्तों के बगैर वो रह नहीं पा रहा है। आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो लोग यहाँ पे छुरे लेके खड़े हैं, जब वो पाकिस्तान आएगा उसके खिलाफ लोग तो चाहते हैं वो पाकिस्तान आए। जैसे ही वो पाकिस्तान आएगा उसके साथ जो होना है वो उसको भी पता है, रजब फैमिली को भी पता है, सबको पता है। जो लोग यहाँ पे तैयार बैठे कि एक दफा सिर्फ वो उनके हाथ में आ जाए। रजब भट्ट जब पाकिस्तान से अचानक निकला था, अब वो पाकिस्तान आएगा, लोग इसको काबू कर लेंगे। सर सिचुएशन बहुत खराब होगी, इसको पाकिस्तान नहीं आना चाहिए। देखिए इसको हम लोग समझा के ये बात थक के, भाई बहुत मसला है, अपनी फैमिली वहां बुला लो, अपने दोस्त वहां बुला लो, पैसे आप कमा रहे हो, वीजा लगाओ। दुबई का वीजा लगाना कौन सा मुश्किल है? दोस्तों के वीजे लगाओ, अपने वालिदैन के वीजे लगाओ, नई शादी है वो बीवी की लगाओ, वहां पे कर लो, वहां पे व्लॉग करो। जान से ज्यादा तो कुछ भी नहीं है ना। देखिए जान से ज्यादा तो कुछ नहीं है उस्मान भाई, लेकिन जिस मिट्टी में इंसान पैदा होता है ना, उस मिट्टी की मोहब्बत इंसान को किसी जगह सुकून नहीं देती। देखें इसकी मिसाल ऐसे है कि एक बंदा 20-30 साल भी यूरोप में रहे, कहीं पे भी रहे, वो लोग कहते हैं जी बहुत अच्छा माहौल है या, लेकिन उसके बावजूद वो क्यों वो पाकिस्तान आते हैं? लेकिन पाकिस्तान में आने की वजह यही है कि पाकिस्तान की मिट्टी उनको खींचती रहती है। यही रजब की बात है। रजब इस टाइम अगर वहाँ पे वक्त गुजारा है, देखें आप वाली बात है, वो उसने व्लॉग में भी कहा है कि भाई मैंने पैसे के लिए मैं ये सब कुछ नहीं सोच रहा हूँ, मैं जो अपनी रजब फैमिली से दूर हूं उसके लिए सोच रहा हूं। कुछ फैसले अल्लाह की तरफ से भी होते हैं। आपको मैं एक बात बताऊं,
کوئی بھی معاملہ ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور معاملات کو فیس کرنے سے کئی معاملات حل بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اسے چاہیے کہ کوئی بھی کنٹروورسی والا بیان نہ دے، ایک بات، کوئی بھی ایسی بات اپنے منہ سے نہ نکالے کہ جو اس کے لیے اس کے گلے کا توق ثابت ہو، دوسری بات۔ تیسری بات، جو لوگ اس سے نفرت کر رہے ہیں یا لوگ اس کے خلاف بات کر رہے ہیں، ان کے دلوں میں وہ کیسے ہمدردی پا سکتا ہے، سمپتی لے سکتا ہے، اس کے لیے اس کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ دیکھیں، مخالفت ایک الگ چیز ہوتی ہے، لیکن یہ جو مخالفت ہے اس کی، لیکن کیا کرے، اس نے کلیئر یہ بات بولی ہے یار کہ میں نے جان بوجھ کے کچھ بھی نہیں کیا، معافی میں نے اس لیے مانگی ہے کہ اگر کسی کا دل ہرٹ ہو میں معافی مانگتا ہوں۔ لوگوں کو وہ کیسے سمجھائے یہ بات؟ آپ کہہ رہے ہیں نا ان کے دل میں جگہ بنائے، لیکن لوگ ابھی ذاتیات پہ اتر آئے ہیں نا، اس کو فہم اتنا مل گیا، پولیٹیشینز اس کے خلاف ہیں، ٹھیک ہے، اور مذہبی میں بولوں ادھر بھی لوگ خلاف ہیں، تو مسائل تو بہت زیادہ ہیں۔ دیکھیں، لیکن آپ کی بات بجائے، لیکن یہ دیکھیں کہ رمضان 26 سے 27ویں روزے کو ہو گیا، اسی طرح اور آج دیکھیں اس بات کو گزرے ہوئے بھی عید کے بعد بھی 16-17 دن ہو گئے ہیں۔ جتنا اس نے اوائڈ کیا، خاموشی رکھی، تو دیکھیں پاکستان میں بھی تو اب کافی حد تک خاموشی ہو گئی ہے۔ پاکستان میں اس لیے خاموشی پاکستان سے باہر ہے، جس دن یہ ایئرپورٹ پہ آئے گا دوبارہ سے یہ لوگ اٹھ جائیں گے۔ لیکن دیکھیں، اگر یہ بات آپ جو عثمان بھائی کر رہے ہیں اس طرح، تو اس کو سال گزر جاتا ہے، سال بعد بھی آئے گا تو فیس تو کرنا پڑے گا۔ لیکن کیا آئے اور وہ جیل چلا جائے؟ سر دیکھیں، پرچہ ہے گرفتاری کا، دیکھیں جو پرچہ اس پہ ہوا ہے اس کو تو اس نے ہر حالت میں فیس کرنا ہی کرنا ہے۔ لیکن وہاں سے بیٹھ کے بھی لوگوں سے صلح ہو سکتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے توہین مذہب یہ ایسا الزام ہے کہ اس کی جو جیل ہے، اگر وہ جیل چلا جاتا ہے تو وہاں پہ بندہ میرا نہیں خیال کہ یہ رہ سکے۔ دیکھیں اتنے برے حالات ہوتے ہیں انٹرنل طور پہ کچھ معاملات تو دیکھیں نا آپ سالو آؤٹ ہوتے نظر آئے، مارکیٹ میں بھی ہم نے دیکھا ہے، کافی معاملات سالو ہوئے۔ کچھ میں دیکھیں آپ نے خود بڑی ڈائریکٹلی کوشش کی کہ یار یہ اللہ کی رضا کے لیے کام کریں۔ دیکھیں عثمان صاحب، جیسے آپ جیسے بہت سارے مخلص دوست اس کے موجود ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آپ نے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ کیوں؟ آپ نے دو ٹوک بات کی کہ یار اگر یہ ناموس رسالت پہ اگر کوئی بھی غلط بات کرے گا تو ہم بھی اس کے دشمن ہیں، لیکن کیونکہ اس نے یہ بات جس تناظر میں کی وہ تناظر غلط طرف چلا گیا، اس بنیاد پہ یہ بات ہوئی، اس کو بھی اس نے ایکسیپٹ کیا ہے۔ دیکھیں طریق لبیک سعد رضوی صاحب سے بھی اس نے باقاعدہ طور پہ ایک سٹیٹمنٹ جاری کی، انہوں نے کہا اگر طریق لبیک کے کسی فرد کی دل آزاری ہوئی، ان میں سے کسی کی ہوئی، میں معذرت چاہتا ہوں۔ پھر اس نے قرآن پہ ہاتھ رکھا، اس نے کہا کہ جی میرے سے اگر کوئی غلط ہو گیا تو میں معافی مانگتا ہوں۔ پھر اللہ کے گھر میں خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کے بھی اس نے معافی مانگی۔ دیکھیں عثمان بھائی، دوسری طرف لے کے چلتے ہیں بات کو، کیا پاکستان میں ایک وہ واحد بندہ ہی ہے جو کوئی غلط کام کر رہا ہے؟ بہت سارے کر رہے ہیں۔ دیکھیں روزانہ کبھی ہم دیکھ رہے ہیں کسی کی ویڈیوز لیک ہو رہی ہیں، ہاں ان کو پوچھتے کوئی نہیں، کسی کی دیکھ رہے ہیں، ابھی وہ کاشف ضمیر صاحب نے 2 ٹوک کہہ دیا جی یہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیو ہے، انہوں نے تو دیکھیں اپنے سر سے بات اتار دی، ہاں کسی ختم ہو گیا، قصہ ختم کر دیا۔ دیکھیں ایک صرف رجب ہی ہے یار، غلطی اگر ہوگی خدا نہ خستہ ہوگی تو دین اسلام خود کہتا ہے کہ جو بندہ معافی مانگ لے گا اللہ اسے معاف کرتے ہیں، تو پھر میرے خیال کے مطابق تھوڑی سی سپیس دینی پڑے گی۔ ایک ماں کے جگر کا ٹکڑا اگر ماں سے الگ ہوا ہے تو اس کو تھوڑا سا ریلیکس کریں۔ اگر وہ تڑپ رہا ہے، وہ رجب فیملی میں واپس آنا چاہ رہا ہے اور وہ آئے گا، مجھے لگ رہا ہے، آپ دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے، اس پہ معاملات بھی ہیں، سب نہیں آنا چاہیے۔ دیکھیں آپ کی بات، آپ کی کہوں گا کہ وہ نہ، دیکھیں آپ کی سٹیٹمنٹ اپنی جگہ بہت وائلڈ ہے، لیکن جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ اب وہ بندہ جیسے دیکھیں مچھلی پانی کے بغیر رہ سکتی ہے؟ نہیں رہ سکتی ہے۔ ایسے ہی رجب اب رجب فیملی کے بغیر نہیں رہ سکتا ہے، اس کو ایک عادت پڑ چکی ہے رجب فیملی کے اندر گل مل کے رہنے کی، کھانا کھاتا ہے تو وہ اپنی ویلاگ میں بتا رہا ہے، اور دیکھیں دوسری طرف وہ لوگ بھی تو اس کو دیکھنا چاہ رہے ہیں نا، وہ وہاں پہ اس کو دبئی میں نہیں دیکھنا چاہتے، وہ بھی یہی چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں آپ اس کے میسیجز دیکھیں، اس کو ہزاروں لاکھوں لوگ میسج کر رہے ہیں کہ بھائی کون سا لمحہ ہوگا جب تم ہمارے درمیان ہوگے، لیکن وہ میں کہوں گا کہ جو لوگ اس کو پاکستان بلانا چاہ رہے ہیں وہ بھی اس کے دشمن ہے رائٹ ناؤ۔ دیکھیں آپ کی بات بجائے، دیکھیں آپ بھی اس کے خیر خواہوں میں نا، اس لیے ایک دفعہ رجب بٹ اندر چلا گیا، میرا نہیں خیال کہ وہ آسانی سے یا جلدی باہر آئے گا۔ نہیں یہ دیکھیں یہ جو آپ کی بات ہے انشاءاللہ ضمانت اس کی منسوخ ہو چکی ہے۔ دیکھیں آپ کی بات بجائے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ جو اس پہ پرچے کی نوعیت تھی وہ بدل چکی ہے۔
کیوں؟ یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ اس نے نعوذ باللہ کوئی ایسی بات 295C نہیں لگا وہ تو اس میں کلیئر ہے، یہ کلیئر ہو گیا. لیکن توہین جو مذہب ہے 295A 10 سال قید ہے اس میں. دیکھیں وہ جو جہاں تک وہ بات ہے وہ بھی اس کی کافی ساری باتوں سے اب یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ وہ اٹینشنلی اس نے کچھ بھی نہیں کیا، جان بوجھ کے. پروف کرنا پڑے گا، جیل تو جانا پڑے گا سر. جب تک دیکھیں میں نے پھر ہو سکتا ہے جیل میں کوئی بندہ اس کے ساتھ کوئی حرکت کر لے. دیکھیں سر یہ جو بات آپ کر رہے ہیں نا، دیکھیں محبت کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، تو قیمت جان لے کے ادا کریں. دیکھیں یا تو دیکھیں اب آپ ذہن میں رکھیے گا یہ جو اب ٹائم ہے نا اس پہ، یہی تو ٹائم امتحان کا ہے. یا تو وہ ادھر رہ جائے گا، یا کسی نے کہا تھا نا یا رار ہونا یا پار ہونا، ہماری پنجابی کا ایک محاورہ ہے. اب رار اور پار کا یہی ٹائم ہوتا ہے. اب جب وہ آئے گا، اچھا میں آپ کو بتاؤں، گو کہ گزرے اس کے 25-30 دن ہیں، مہینہ گزرا ہے نا، لیکن اس نے 30 سال کا سفر طے کیا. اس میں اس سے بھی بہت سارے نئے تجربات ہوئے ہیں جو شاید وہ بغیر ان باتوں کے ہوئے 20 سال میں بھی نہ سیکھ سکتا نا، وہ اس نے 1 مہینے میں سیکھا ہے. کیونکہ وقت بہت بڑا استاد ہے. اس کو وہ لیسن وہ دیکھیں، ابھی ہمیں یہ بات کیسے پتا چلتی کہ اس نے ایک بندے کو 50-50 لاکھ روپے کے فائدے دیے ہوئے. یہ ثانیہ اگر نہ ہوتا، یہ باتیں نہ ہوتی، کبھی پتہ نہ چلتا. پتا چل سکتا تھا. یہ تبھی پتا چلا جب اس کے ساتھ ایک ٹریجڈی ہوئی اور اسے پتا چلا میرے اپنے کون اور غیر کون ہیں. دیکھیں اس نے نانی والا، حالانکہ نانی والا اس سے بعد میں معذرت کر رہا ہے کہ مجھے معاف کر دو، لیکن اس نے برملا کہا ہے کہ بھائی یہ بندہ مجھے میرے ساتھ نونٹکی کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ کیوں؟ کبھی مجھے 10 منٹ، کبھی کہتا ہے بھائی میں ایسا بندہ نہیں ہوں، میں پنکچوئل بندہ ہوں. تو اسے یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ٹائم پاس کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ لانگ ٹرم کے لیے نہیں ہے. لانگ ٹرم کے لیے کون ہے؟ وہی اس کے 2-4 دوست ہیں جو اس کے ساتھ پہلے دن سے مخلص چلے، آج بھی اس کے ساتھ مخلص ہیں. اور یہاں پہ میں یہ سمجھتا ہوں عثمان بھائی کہ رجب بٹ کو ایک دفعہ پاکستان آنے کے لیے امتحان سے گزرنا پڑے گا. اسے معاملات کو فیس کرنا پڑے گا، اسے پرچوں کو فیس کرنا پڑے گا. اور دیکھ لیجئے گا یہ ایک بم ہے جو ایک دم پھٹے گا. کیسے؟ ہم اٹھیں گے تو پتہ یہ چلے گا کہ رجب بٹ پاکستان میں پہنچ چکا ہے، جہاز اس کا لینڈ کر چکا ہے، وہ ماں باپ کے درمیان موجود ہے، کیونکہ ماں کی محبت اس کو تڑپا رہی ہے. اور بیسیکلی وہ جو دوستوں کی بات کر رہا ہوں سب کیا ہے. آپ کہہ رہے ہیں نا سب سے بڑا رشتہ کیا ہوتا ہے نئی شادی شدہ جوڑے کے لیے؟ کیا ہوتا ہے؟ بیوی. نئی شادی شدہ جوڑے کے لیے بیوی ایک ایسا رشتہ ہے جو، اور آپ کہہ رہے ہیں اچھا نہیں بلا سکتا بیوی کو تو بلا سکتا ہے، لیکن وہ بیوی سے بھی زیادہ فوقیت کس کو دے رہا ہے؟ ماں کو. ماں اور اپنی رجب فیملی کو. یہ 2 چیزیں اس کی نظر میں. وہ کہتا ہے بھائی فرسٹ پریورٹی پہ ماں ہے، سیکنڈ پہ اگر کوئی میری زندگی میں ہے تو وہ رجب فیملی ہے. کون ہے رجب فیملی میں؟ جو اس کے ویورز ہیں، جو اس کے فالوور ہیں، جو اسے چاہتے ہیں. اور واقعی ایک چیز دیکھیں، آپ ویڈیو لگاتے ہیں، اس کے چاہنے والوں کی تڑپ دیکھی ہے آپ نے؟ اس کے چاہنے والے اس کے لیے بلا رہے ہیں کہ یار کون سا لمحہ ہوگا تو یہ بندہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہوگا. لیکن آپ والی بات ہے، ہم ضرور خیر خواہ ہیں، لیکن اسے سوچ سمجھ کے ڈیسیژن لینا چاہیے، اور اس ڈیسیژن میں اسے رجب فیملی کو شامل کرنا چاہیے. وہ اپنے چاہنے والوں سے اوپینین لے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور مجھے کیا نیکسٹ سٹیپ لینا چاہیے. بلکہ کومنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ رجب بٹ کو پاکستان آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے. دوسرا، اپنے وکلاء سے رابطے کریں، اپنے کیس کو سٹرونگ کرے، کوشش کرے اپنے اوپر جو اس کے اوپر اشتہاری کا الزام لگا ہوا ہے اس کو ختم کرے، یہاں پہ گراؤنڈ بنائے پھر آئے. اس طرح اچانک آئے گا تو ڈیفینیٹلی کیا فائدہ ہوگا؟ آپ دبئی سے اٹھ کے جیل میں چلے جاؤ گے، پھر کچھ دن جیل میں گزارو گے، ولاگ نہیں آئیں گے، پریشانی ہوگی. تو گراؤنڈ سیٹ کرے، ٹائم لے. دیکھیں اب یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ گئے ہو، آپ میں مسئلہ ہے، جاتے ساتھ ہی آپ بول رہے ہو 1 ماہ کے اندر میں تنگ آ گیا ہوں. نہیں، آپ جاؤ، آپ چیزوں کو فیس کرو، گراؤنڈ یہاں پہ بناؤ، وہاں سے بیٹھ کے جتنا کام کر سکتے ہو آپ کرو. یہ نہیں کہ آپ اٹھو اچانک یہاں پہ آؤ، پھر آپ جیل جاؤ، پھر نیا مسئلہ ہو، نئی کنٹروورسی چلے. اس سے بہتر یہ ہے کہ یہاں پہ گراؤنڈ بناؤ، کچھ نہیں انتظار کرو. میں تو یہ کہوں گا، آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں سر، آپ نے جو بات کی، میں نے آپ کی بات سے پہلے آپ کی بات کو جوڑتے ہیں کہ میں نے کیا کہا ہے، اسے سب سے پہلے رجب فیملی سے رابطہ کرنا چاہیے. کون؟ جو اس کے ویور ہیں، فالوور ہیں، اس کے چاہنے والے ہیں. ایک رائے ان سے لیں. سیکنڈ نمبر پہ اپنے مخلص وکلاء حضرات جو اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جو اس کے کیس کو دیکھ رہے ہیں، ان سے رائے لیں. تیسرے نمبر پہ جو اس کے فیملی میں اس کے دوست ہیں، والدہ ہیں، ان سے لیں.
اس کے بعد اسے ایک بولڈ ڈیسیژن لینا چاہیے اور لینا پڑے گا. اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ رجب بٹ کا نام زندہ رہے, چند دن وہ دبئی میں رہ کے ویلاگنگ بھی کرے گا, معاملات بھی چلائے گا, کیوں, مختلف لوگوں سے ملے, لیکن جو اس کی مضبوطی ہے یا اس کی جو فین فالوئنگ ہے وہ پاکستان میں ہے, اور وہ پاکستان میں ہی اس کو دیکھنا چاہتی ہے. میں تو یہی کہوں گا. بالکل اچھا ہے, یہ آپ کی اپنی رائے ہے. میں تو یہ کہوں گا تھوڑا سا ٹائم لے اور سب سے کانٹیکٹ کرے, گراؤنڈ بنائے. اور دوسرا اس کے جو وکیل ہیں, میں ان کے وکیلوں سے بڑا ڈس پوائنٹ ہوں کہ اگر وکیل اس کو رائٹ گائیڈ کرتے تو آج یہ مسئلے ہی نہ ہوتے نا. وہ 295C کا ذکر کرتا نہ اے کا ذکر کرتا. اگر وکلا اس کو پراپر گائیڈ کرتے. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے اتنے ینگ وکیل رکھے ہوئے, یار کوئی میچور وکیل ڈھونڈو, کوئی بڑا وکیل دیکھو. بچوں سے کیا ہوگا؟ ویورز کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, آپ چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.